حالانکه اینشون کور رسول خدایان من صلی الله علیه و سلم اچھا عربی اسمز بنان قضا قضا مطلب گو کلس اکی سائیڈ ماس تنن بے سائیڈ تنن کی پر آزو نو فیشن نام چھے دجال کٹوئے میانگان چھو تولان پیٹ کنسان چھے پھل گوی پیش تجھے وار کار جوٹ ماں سوسی کیا چھے تھا ماں پتر کھڑی تن سو ڈرائی کر تن جان لگی تن بچھت بچھا موجی زوری دنی پتن کرا کولی امیش لگی کیا چھے کران نو بھی تم ڈیزائن بناما اور نئے دو چھو پوسٹ لگے میں چھن چھے سٹائل حالانکہ اگر آپ کو پتا ہوگا گوڑنے تھی بولنے کی یہ چھے آس منہ عربی اسم اس قضا ابن عمر رضی اللہ عنہ چھے بیان کران دبان ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن القضا نہا کو منع کیا اگر تو مسلمان ہیں اگر نبی کا کلمہ پڑا تو نبی نے منع کیا ہے قضا سے دلیل صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77 حدیث نمبر 592 نبیان کور بیان صلی اللہ علیہ وسلم قضا مکریو یعنی آج سائیڈ مستس مطلیو ماس کلس مطلیو ماس اچھٹی ویسے پیٹن کہ محلویش کٹا آئے ماش پس سیلفی تشنا تولن پاچھ اکی سائیڈ کرائیں ماس زنسا ہی پار دیو تر جب بکین کیا کیا ڈیزائن بناتے پاچھ یا پر کن بیکستے والا خور یا پچھ بدلتے والا خور یا پر ڈیزائن بنا ماں پچھ نہر واسان ہاں ابشار حالانکہ یہ ایسے اور کوئی بولے گا کہ اس میں کیا پرابلم ہے امریکہ سمجھن یوزن اسرائیلی فوج چھے اسرائیل تا امریکہ تو ایک ہی بات ہے یہ لئے یہود چھنا تم چھو فوج تیار کر رہا کمن خلاف بالخصوص مسلمان خلاف بالخصوص بالعموم ساری خلاف تم چھو پیارا پانیس مسیح معودس اس تمن گوڑ چھ سگو دجال اس تمن فوج تمہوں تیار کمس تمہوں چھو ضرور علاج بھی تمہوں چھو یہ کٹے کر مہاں کیا مسئل کٹے چاہیے دجال مانن وول ان ترس عبادت کرن وچ سن فالوور تم سن کٹ اگر تو محمدی ہے یا دجالی ہے ڈیسائیڈ یور سیلف اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے ابھی کہا ہے احمد کیا پرواز یہ سر کے ساتھ نا انصافی ہے کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منع سنن ابن ماجہ کتاب الادب حدیث نمبر 3722 فرموک انسان گشن بیہن تاپس تمی طریقے کہ اڈس پانس پہ تاپ اوڑ پاندر شیلس کہ یہ چھو ظلم ایڈیس آفتاب بے کی شیلس مز بے جائے کرو بیان اذن صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77 حدیث نمبر 5855 فرموک آنکھ شخص اینج کرو انچن جائز کہ یہ لاغی اکیس خورس خوربان بیافیس نانو بوری پچائی پاکی یا تو لگے من دوشوینی نہ تو ملگے من ایک سی ملگے من کیا نہ تو جن نان بوری جا کر مجھتا کوئی بات نہیں مگر اکیس خورس لاغون تو بیس نو لاغون آخ شو یہ ظلم خورس پیٹن بیش ہوئی شیطان سے عمل تو اتھے پیٹن سر کا ایک حصہ ڈھانپا ہوا ہے بال سے یا پور چھو یا لئے تو اس چیز سے باز آ جاؤ اور یہ چیز بچس کرن زیادہ یہ ار کے ناوز پیٹن یہ منع ہے چاہے دبرے سے وینے پیر سے وینے کہاں سے سب کو لات مار دو بولا نبی نے ہم کو حکم دیا اسے منع کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.